وغیر تام مختلف فی واحد من الاربعۃ المتقدمۃ وهو محرف ان اختلف لفظاه فی هیئت الحروف فقط نحو قوله جبۃ البرد جنۃ البرد ومطرف ان اختلف فی عدد الحروف فقط وكانت الزیادۃ اولا ومزیل ان کانت الزیادۃ آخرا. جناس پڑھ رہے تھے ہم بھائی, صنعت جناس جس میں دو لفظ جو ہیں ایک دوسرے کے مشابہ ہوتے ہیں, اور یہ دو قسم پر تھا, ایک جناس تام ایک جناس غیر تام. جناس تام آپ نے پڑھا جس کے اندر دو لفظ جو ہیں وہ ہیئت نوع عدد اور ترتیب کے اندر بالکل ایک جیسے ہوں. ہیئت کے اندر ایک جیسے ہونے کا معنی یہ کہ حرکت اور سکون دونوں کا بالکل ایک جیسا ہو, ایک جیسی حرکتیں ہوں ان کے حروف پر بھائی, ایک اور جہاں ساکن آ رہا ہے وہاں ساکن ہو, جہاں متحرک ہے متحرک ہو, اور حرکتیں بھی ایک جیسی, زبر کے مقابلے میں زبر ہے, زیر کے مقابلے میں زیر ہے, پیش کے مقابلے میں پیش ہے, تو اس ایک جیسے ہوں تو اس کو کہیں گے کہ یہ دو لفظ ہیئت میں متفق ہیں. اور اسی طرح نوع, نوع سے مراد ہے کہ حروف بھی ایک جیسے ہوں, ہر حروف تہجی میں سے ہر حرف ایک نوع ہے, ہر حرف کیا ہے ایک نوع ہے, تو نوع کے اندر بھی ایک جیسے ہوں. اور اسی طرح عدد حروف میں بھی دونوں لفظ ایک جیسے ہوں, ایک میں تین حروف ہیں تو دوسرے میں بھی تین حروف ہوں, ایک میں چار حروف ہیں تو دوسرے میں بھی چار حروف ہوں, اور ترتیب کے اندر بھی ایک جیسے ہوں, یعنی ایک لفظ کے اندر الف پہلے ہے سین بعد میں ہے با اس کے بعد ہے تو دوسرے لفظ میں بھی اسی طرح ہو, تو اس کو کہتے ہیں جناس تام. جب یہ چاروں چیزوں کے اندر دو لفظ متفق ہوں تو اس کو جناس تام کہتے ہیں بھائی. اور اس کے آپ نے پڑھا کہ چار قسمیں ہیں بھائی, چار قسمیں. اگر دونوں لفظ ہر لحاظ سے ایک جیسے ہیں اور ہیں بھی ایک ہی نوع کے, یعنی ایک اسم ہے تو دوسرا بھی اسم ہے, یا ایک فعل ہے تو دوسرا بھی فعل ہے, تو ان کو اس جناس کو جناس متماثل کہیں گے. اور اگر دونوں کی نوع الگ الگ ہے, ایک اسم ہے تو دوسرا فعل ہے, تو پھر اس کو جناس مستوفیٰ کہیں گے. اور پھر اس کے بعد جناس میں اگر دونوں لفظ دونوں لفظوں میں سے ایک مفرد اور دوسرا کیا ہو مرکب ہو, تو پھر دیکھیں گے کہ ان کا رسم الخط ایک جیسا ہے یا رسم الخط ایک جیسا نہیں. اگر رسم الخط بھی یہ پھر بھی ایک جیسا ہے تو اس کو کہیں گے متشابہ, اور اگر رسم الخط الگ الگ ہے تو اس کو کیا کہیں گے مفروق کہیں گے, مفروق. آج ہم دوسری قسم جناس غیر تام پڑھیں گے. جناس غیر, بھائی پہلے اس کو سمجھ لیں, جناس غیر تام وہ ہے. جناس تام کسے کہتے تھے کہ دو لفظ کتنی چیزوں میں متفق ہوں, چار چیزوں میں, ہیئت نوع عدد اور ترتیب. اور جناس غیر تام وہ ہے کہ ان چار میں سے کسی ایک میں ان کا اختلاف آ جائے, یا ہیئت میں اختلاف ہو یا نوع میں یا عدد میں یا ترتیب, تو چار میں سے ایک کے اندر اختلاف آنا چاہیے پھر جناس ہے. اگر دو چیزوں میں اختلاف آ گیا تو وہ جناس ہی خارج ہو جائیں گے بھائی, وہ پھر صنعت جناس وہاں ہے ہی نہیں. تو پھر تو چار چیزیں ہیں تو چار قسمیں بن جائیں گی. اگر ہیئت میں اختلاف ہے صرف تو یہ ایک قسم ہوگی, اگر صرف نوع کے اندر اختلاف آیا تو یہ دوسری قسم ہو جائے گی, اگر صرف عدد میں اختلاف آیا تو یہ ایک قسم ہو جائے گی, اور اگر صرف کس کے اندر اختلاف آیا ترتیب کے اندر. سورج سمجھ میں آ گئی جی, تو یہی اب بیان کرنے لگے ہیں. دیکھیے بھائی, تو کہتے ہیں وغیر تام من, اور ایک دوسری قسم جناس غیر تام ہے, مختلف فی واحد من الاربعۃ المتقدمۃ, وہ لفظ وہ جناس ہے جو مختلف ہو, یا یوں کہیں وہ لفظ ہیں جو مختلف ہوں, فی واحد من الاربعۃ المتقدمۃ, کسی ایک میں وہ چار, ان چار میں سے جو مقدم ہوئی, ان چار وہ چار چیزیں جو مقدم ہوئی ان میں سے کسی ایک کے اندر وہ مختلف ہوں تو وہ غیر تام ہے. وہ ہوا محرف, پھر وہ غیر تام جناس جو ہے اس کو محرف کہیں گے, ان اختلف لفظاہ فی ہیئت الحروف فقط, اگر وہ دو لفظ مختلف ہوں صرف حروف کی ہیئت کے اندر, صرف کس میں اختلاف آیا,
ہیئت کے اندر تو وہ اس کو محرف کہیں گے. نحو قولہ, جیسے کہ کسی کا قول ہے جبۃ البردی جنۃ البردی. تو دیکھیے یہاں برد اور برد بھائی صرف کس چیز میں فرق ہے؟ صرف ہیئت میں. پہلے لفظ کے با پر پیش ہے اور دوسرے برد کے با پر زبر ہے, تو برد اور برد یہ ہے مقام استشهاد بھائی. ان کی صرف ہیئت میں فرق ہے, باقی چیزیں آپ دیکھ لیں. تین چیزوں میں پھر اتفاق ہوگا کہ نور کے اندر بھی اتفاق ہے, پہلے کے شروع میں با ہے پھر را ہے پھر دال, دوسرے میں بھی با ہے را ہے اور دال. نیز عدد میں بھی برابر ہیں, پہلے میں تین حروف دوسرے میں بھی تین حروف, اور نیز ترتیب میں بھی ایک جیسے ہیں, پہلے میں با ہے را ہے اور پھر دال, تو دوسرے میں بھی اسی طرح ہے بھائی. یہ صرف ہیئت میں اختلاف ہے تو اس کو محرف کہیں گے. اور معنی کیا ہے اس کا دیکھیے, جبۃ البرد, جبا کہتے ہیں چوغے کو چوغا, برد برد کہتے ہیں دھاری دار اونی چادر اور کپڑا بھائی, دھاری دار اونی چادر یا کپڑا جو بھی ہے. تو جبۃ البردی دھاری دار اونی چوغا جو ہے, جنۃ البردی جنتن کہتے ہیں ڈھال کو بھائی, ڈھال بھائی جنگیں پرانی لڑی جاتی تھیں تو وہ تلوار اور ڈھال کے ساتھ جس پر تلوار وغیرہ کے وار کو روکا جاتا تو اس کو جنتن کہتے ہیں ڈھال کو, اور برد کہتے ہیں سردی کو. تو کیا معنی ہوا, جبۃ البردی جنۃ البردی دھاری دار اونی چوغا جو ہے وہ سردی کی ڈھال ہے, یعنی سردی سے ڈھال ہے, سردی سے بچانے والا ہے. تو اس کو یہ پہلی قسم ہے جس میں صرف کس میں اختلاف آیا, ہیئت میں, تو اس کو کیا کہیں گے, محرف. و مطرفن, اور یہ غیر تام جناس کو مطرف کہیں گے. ان اختلافا فی عدد الحروف فقط. اچھا بھائی اب آگے دو قسمیں بیان کرنے لگے ہیں بھائی, اگر تعداد میں اختلاف ہو, حروف کی تعداد میں اختلاف ہو, یعنی ایک میں حروف ایک یا زیادہ کچھ زائد ہیں اور دوسرے میں کم, تو پھر یہ زائد حروف کلمے کے شروع میں زائد ہوں گے یا درمیان میں یا آخر میں. اگر شروع میں زائد ہیں تو اس کو کہیں گے مطرف پا کے ساتھ مطرف, اور اگر آخر میں زیادتی ہے تو اس کو کہیں گے مزیلن. کیا کہیں گے؟ مزیلن کہیں گے. اور اگر درمیان میں زیادتی ہو تو پھر اس کا کوئی الگ نام نہیں. ہاں شروع میں زیادتی ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ مطرف. اور اگر آخر میں ہو تو مزیل کہتے ہیں, مزیل بھائی. تو کہتے ہیں وہ مطرف ان اختلف فی عدد الحروف فقط وکانت الزیادۃ اولا, اور وہ جنات غیر تام مطرف ہوگا اگر مختلف ہوں وہ دونوں لفظ عدد حروف کے اندر صرف, وکانت الزیادۃ اولا, اور زیادتی جو ہے وہ شروع میں ہو. ومزیل, اور اس کو مزیل کہیں گے. ان کانت الزیادۃ آخرا, اگر زیادتی کہاں پر ہو؟ آخر میں ہو. شروع میں زیادتی ہو اس کی مثال جیسے ساق اور مساق, سین الف قاف دو نقطوں والا ساق, اور دوسرا لفظ کیا ہے؟ مساق. تو دیکھیے باقی سب چیزوں میں اتفاق ہے, صرف عدد حروف ایک میں چار ہیں تو ایک میں تین ہیں, اور جو زائد حرف ہے میم وہ کہاں پر ہے؟ شروع میں ہے, تو اس کو کیا کہیں گے؟ مطرف کہیں گے. اور اگر آخر میں زیادتی ہو تو اس کو کیا کہیں گے؟ مزیل کہیں گے. اور اس کی مثال آگے شعر میں آ رہی ہے. نحو مثال کے طور پر یمدون من ایدن عواصن عواصمی تصول باسیاف قوازن قوازبی. یمدون مد یا مدو کے معنی ہوتے ہیں لمبا کرنا, لمبا کرنا. اسی طرح مد یدہ ہاتھ لمبا کرنا یعنی ہاتھ بڑھانا بھائی. بھائی یہ مد یا مدو مضاعف ہے نا, مضاعف دو دال آ رہے ہیں, مادہ دا اس کا مادہ میم دال دال ہے تو مد,
مضاف کا یقینی ضابطہ یاد رکھنا آپ کو بہت سی جگہ کام آئے گا. مضاف اگر باب نصارہ سے ہو تو وہ ہمیشہ متعدی ہوگا، وہ مفعول اس کے لیے آئے گا. کیا آئے گا؟ مفعول. مد یا مد، دیکھو نصارہ باب سے ہے، مد یا مد. اور مد یدہ، دیکھو اس کے لیے اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا، ید یہ مفعول آ رہا ہے. تو مضاف جب کس باب سے ہو؟ نصارہ سے ہو، تو ہمیشہ کیا ہوگا؟ متعدی ہوگا، وہ مفعول کا تقاضا کرے گا. اور اگر مضاف اگر باب ضربہ سے ہو تو پھر وہ ہمیشہ لازمی ہوگا، اس کے لیے مفعول نہیں آئے گا. جیسے فر یا فر، فر یا فر، یا فر کا معنی ہے بھاگنا دوڑنا بھائی. تو زید دوڑا، فر زید، کوئی مفعول کی ضرورت نہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ لازمی ہے، لازمی. تو ضابطہ کیا ہوا؟ مضاف اگر کس سے ہو؟ باب نصرہ سے ہو تو کس کا تقاضا کرے گا؟ مفعول کا. اور باب ضربہ سے ہو تو لازمی ہوگا، مفعول اس کے لیے نہیں آئے گا. اور یہ مثالیں یاد رکھیں، پھر آپ کو بات یاد رہے گی. مد یا مدو کو یاد رکھنا اور فر یا فر کو یاد رکھنا، فوراً آپ کے ذہن میں ضابطہ تازہ ہو جائے. تو شاعر کہہ رہا ہے یمدون من ایدن، مد یا مدو، وہ بڑھاتے ہیں من ایدن، من ایدن، یہ من تبعیضیہ ہے، ایدن ہاتھ بھائی، ایدن ید بھی جمع ہے، ہاتھ کو کہتے ہیں، من تبعیضیہ ہے. اور مراد ہاتھ کا بعض، یعنی یہ جو کوہنی سے لے کر آگے انگلیوں تک کا حصہ ہے، کوہنی سے لے کر انگلیاں، تو یہ حصہ مراد ہے. اور یہ ہاتھ کا کل ہے یا بعض ہے؟ بعض ہے، تو یہ مراد ہے. اس لیے من تبعیضیہ ذکر کیا شاعر نے. وہ اپنے ہاتھ بڑھاتے ہیں، ایسے ہاتھ، عواصم، یہ صفت ہے ید ایدی کی، عواصمی، یہ صفت ہے کس کی؟ یہ بھی ایدی کی صفت ہے. اور ید کا لفظ عربی میں مؤنث استعمال ہوتا ہے، آپ کو میں نے پہلے بھی ضابطہ بتلایا تھا کہ وہ اعضاء جسم کے اندر جو دو دو ہیں وہ مؤنث استعمال ہوتے ہیں، اور ہاتھ بھی کتنے ہیں؟ دو ہیں، تو یہ مؤنث استعمال ہوتے ہیں. اور تو عواصم جمع ہے عاصیتن کی، عاصیتن اس میں فاعل ہے، مؤنث کا صیغہ، یہ عصا یعصو سے ہے، صاد ہے، عصا یعصو، باب اس کا نصرہ ہے عصا یعصو. اور عصا یعصو کا معنی ہوتا ہے کسی کو لاٹھی سے مارنا، عصا یعصو کا کیا معنی؟ لاٹھی سے مارنا. لیکن یہاں لاٹھی سے مارنا مراد نہیں ہے، بلکہ تلوار سے مارنا مراد ہے. اور دلیل اس کی اگلے شعر میں اسیاب کا ذکر آ رہا ہے، تلواروں کا ذکر آ رہا ہے. تو عواصم کس کی جمع ہے؟ عاصیتن کی، مؤنث کے صیغے کی، کیونکہ عاصیتن یہ صفت ہے کس کی؟ ایدی کی. اور ایدی جمع ہے، تو آگے اسی عاصیتن کی جمع لائی گئی مؤنث کے صیغے کی بھائی. تو وہ ہاتھ ایسے ہیں عواصم، جو تلواریں مارنے والے ہیں. کیا کرنے والے ہیں؟ تلواریں مارنے والے ہیں. تو عصا یعصو کا معنی ہوتا ہے، میں نے بتلا دیا، لاٹھی سے مارنا، لیکن یہاں تلوار سے مارنا مراد ہے. تو فاعلتن کی جمع فواعل آتی ہے، فاعلتن کی جمع کیا آتی ہے؟ فواعل. اگلی ساری جمع اسی طرح ہیں، عواصم بھی اسی طرح ہے، قوازن بھی اسی طرح ہے، قوازب بھی اسی طرح ہے. عواصم کس کی جمع ہے؟ اب ضابطہ میں نے آپ کو بتا دیا، عاصمتن کی، شاباش. قوازن جمع ہے کس کی؟ قاضیتن کی. اچھا، قوازب جمع ہے کس کی؟ قاضبتن کی، بھائی مؤنث کے صیغوں کی جمع ہے. تو یمدون من ایدن، وہ بڑھاتے ہیں ایسے بازو، عواصم، جو تلواریں مارنے والے ہیں، عواصم، یہ بھی صفت ہے ایدی کی. اور عصمہ یعصمو کے معنی ہوتے ہیں حفاظت کرنے والے، وہ ہاتھ ایسے ہیں جو حفاظت کرنے والے ہیں.
پہلے کا ترجمہ کیا، وہ ہاتھ ایسے ہیں جو تلواریں مارنے والے ہیں، وہ ہاتھ ایسے ہیں عواصمی جو حفاظت کرنے والے ہیں، تلواریں مارنے والے ہیں دشمنوں پر اور حفاظت کرنے والے ہیں اپنے دوستوں کی. تصولو، فال یصولو کا معنی ہوتا ہے حملہ کرنا، حملہ کرنا، سمجھ میں آیا بھائی؟ جیسے وہ گلستان میں شیر آتا ہے بھائی، اذا یئس الانسان طال لسانه کسنور مغلوب یصول علی القلب، کہ جب انسان مایوس ہو جاتا ہے تو اس کی زبان لمبی ہو جاتی ہے، پھر وہ نہیں دیکھتا اس کے سامنے کون ہے، جو منہ میں آتا ہے کہتا چلا جاتا ہے. اذا یئس الانسان طال لسانه، جب انسان مایوس ہو جاتا ہے کہ اب میرے بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے، تو طال لسانه اس کی زبان لمبی ہو جاتی ہے. کسنور مغلوب، جیسے کہ وہ بلی جو مغلوب ہو، یصول علی القلب، وہ کتے پر حملہ کر دیتی ہے. بلی ویسے تو کتے سے ڈر کر بھاگے گی، لیکن جب دیکھے گی کہ اب میں پھنس گئی ہوں اور اب میرے بچنے کی کوئی صورت نہیں ہے اور اب یہ کتا مجھ پر حملہ کرنے لگا ہے، بھاگنے کی کوئی جگہ ہی نہیں ہے، تو وہ بلی کتے پر ہی حملہ کر دیتی ہے، کیونکہ اور کوئی صورت اس کو دکھائی ہی نہیں دیتی. کسنا اور مغلوبی یصول حملہ کر دیتی ہے علی القلب. تو یہ بھی اسی طرح ہے تصول سواد کے ساتھ. تصول، وہ ہاتھ حملہ کرتے ہیں، ضمیر کس کو راجع؟ ایدی کو. تصول وہ ہاتھ حملہ کرتے ہیں، بی اسیافین ایسی تلواروں کے ساتھ، قوازن یہ کس کی جمع؟ قاضیتن کی. قاضی کسے کہتے ہیں؟ فیصلہ کرنے والا. تو وہ تلوار وہ ہاتھ حملہ کرتے ہیں ایسی تلواروں کے ساتھ، قوازن جو فیصلہ کرنے والی ہوتی ہیں، یعنی دشمنوں پر موت کا. وہ تلواریں کس چیز کا فیصلہ کرتی ہیں؟ دشمنوں پر موت کا اور ہلاکت کا فیصلہ کرنے والی ہوتی ہیں. قوازبی، قوازب جمع ہے قاضبتن کی، اور قضب کے معنی آتے ہیں کاٹنے کے، کاٹنا. اور وہ تلواریں ایسی ہیں قوازبی جو کاٹنے والی ہیں، یعنی دشمنوں کے سروں کو کاٹنے والی ہیں، دشمنوں کی گردنوں کو کاٹنے والی ہیں. یمدون من ایدن عواصن عواصمی تصول باطیاف قوازن قوازبی، وہ بڑھاتے ہیں ایسے بازوؤں کو جو تلواریں مارنے والے ہیں، یعنی دشمنوں کو، جو اور وہ ہاتھ ایسے ہیں جو حفاظت کرنے والے ہیں یعنی دوستوں کی. تصول باسیاف، وہ ہاتھ جو ہیں وہ حملہ کرتے ہیں ایسی تلواروں کے ساتھ کہ وہ تلواریں جو ہیں فیصلہ کرنے والی ہیں، یعنی دشمن پر موت کا، اور وہ تلواریں جو ہیں کاٹنے والی ہیں، یعنی دشمنوں کی گردنوں کو. اچھا، مقام استشهاد ہے یہاں پر عواصن اور عواصمی، عواصن اور عواصمی، عواصن اور عواصمی میں دیکھیں آپ دونوں لفظ بالکل ایک جیسے ہیں، صرف ایک کے آخر میں میم زائد ہے. تو زیادتی آئی، اور زیادتی کہاں پر آئی؟ آخر میں آئی. تو اس کو کیا کہیں گے؟ جنا سے مزیل کہیں گے. اسی طرح دوسرے مصرے کے آخر میں ہے بھائی قوازن اور قوازبی، دونوں لفظ بالکل ایک جیسے ہیں، صرف دوسرے لفظ کے آخر میں کیا زائد ہے؟ با زائد ہے. تو اس کو کیا کہیں گے؟ جنا سے مزیل کہیں گے. وَمُزَارِعٌ، اور جناس سے غیر تام کو مزارع کہیں گے. اینی اختلفا فی حرفین غیر متباعد المخرج، بھئی پہلے کیا بیان کر دیا؟ اگر ہیئت میں فرق ہو تو کیا کہیں گے؟ محرف. اور اگر عدد میں فرق ہو تو وہ زیادتی اگر شروع میں ہے تو کہیں گے مطرف، اور اگر زیادتی آخر میں ہے تو کیا کہیں گے؟ مزیل. اب اختلاف آئے گا نوع کے اندر. کس کے اندر؟ نوع میں. جیسے یفرحون اور یمرحون،
ایک میں میم ہے تو دوسرے میں فا ہے، باقی سب چیزوں میں اتفاق ہے. یہ حرف جس کے اندر اختلاف آئے گا، یہ دو حرف آپس میں قریب المخرج ہوں گے یا بعید المخرج ہوں گے، قریب المخرج ہوں گے یا بعید المخرج ہوں گے. اگر قریب المخرج ہیں تو اس کو کہیں گے مضارع، اور اگر بعید المخرج ہیں تو اس کو کہیں گے لاحق. کیا کہیں گے؟ لاحق. مخرج، مخرج جانتے ہیں نہیں بھائی، جہاں سے لفظ ادا کرتے ہیں آپ، اس کو اس لفظ کا مخرج کہتے ہیں. مثلا دیکھیے، آپ ہا ادا کرتے ہیں، ہا ہا ہا، یہ حلق کا آخری نیچے والا حصہ جو ہے سینے کی طرف، وہاں سے ادا ہوتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس کو یہ اس کا مخرج ہے. اسی طرح آپ مثلا دال ادا کرتے ہیں، دال دال، تو دال کیسے ادا کرتے ہیں؟ زبان دیکھو سامنے والے اوپر والے دانتوں کے ساتھ ٹکرا کر ٹکراتی ہے، تو دال ادا ہوتا ہے، یہ ہے اس کا مخرج. آپ فا ادا کرتے ہیں، فا فا کہاں سے ادا ہوگی؟ ہونٹوں سے صرف ادا ہوگی، تو یہ ہے اس کا مخرج. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اگر یہ جو دو حروف آئے ان کا مخرج قریب قریب ہے، تو پھر اس کو جناس، اس جناس غیر تام کو کیا کہیں گے؟ مضارع. اور اگر ان کا مخرج بعید ہے تو اس کو کیا کہیں گے؟ لاحق. جیسے اس کی مثال آگے وہ ذکر کریں گے، ینہونا اور ینعونا، ینہونا اور ینعونا. صرف کس چیز کا فرق ہے دونوں میں؟ ایک میں ہا ہے تو ایک میں حمزہ ہے. درمیان میں کیا ہے؟ ایک میں ہا ہے تو دوسرے لفظ میں حمزہ ہے. تو صرف کس میں فرق آیا؟ نوع کے اندر، نوع کے اندر. اور یہ ہا اور حمزہ آپ دیکھیں ان کا مخرج قریب قریب ہے. ہا ہا کو آپ ادا کریں گے، دیکھیں گے یہ حلق کا جو نچلا حصہ ہے سینے کی جانب، اس سے ہا ادا ہوتی ہے، اور اسی طرح حمزہ بھی وہیں سے ادا ہوتا ہے، قریب قریب ہے ان کا مخرج. تو اس کو کیا کہیں گے؟ جناس غیر تام مضارع، یا جناس مضارع کہیں گے. اور اگر مخرج دور ہوا تو پھر اس کو لاحق کہیں گے. جیسے اس کی مثال آگے آ رہی ہے، شہید اور شدید، شہید اور شدید. تو پہلے لفظ میں ہا ہے اور دوسرے لفظ میں اس کے مقابلے میں دال ہے، اور مخرج ہا اور دال کا دور دور ہے. ہا ادا ہوتی ہے حلق کا جو آخری حصہ ہے سینے کی طرف، اس حصے سے، اور دال کہاں سے ادا ہوتی ہے؟ کہ زبان دانتوں سے ٹکراتی ہے. تو دیکھو، ایک کا مخرج ہے حلق کا آخری حصہ، دوسرے کا مخرج ہے یہ منہ کا آگے والا حصہ جہاں زبان دانتوں سے ٹکراتی ہے. تو دیکھو دونوں کا مخرج دور دور ہے، تو اس کو کیا کہیں گے؟ لاحق کہیں گے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ مضارع، اور جناس جو ہے جناس غیر تام مضارع ہے، اینی خطا لفا، اگر وہ دونوں لفظ مختلف ہوں، فی حرفین، دو ایسے حرفوں میں، غیر متباعدی المخرج، کہ جن کے مخرج دور نہ ہوں. نحو مثال کے طور پر، ینہونا وینعونا، تو یہ ہا اور حمزہ ان کے مخرج قریب قریب ہیں. ولاحق، اور اس جناس غیر تام کو لاحق کہیں گے، ان تباعدا، اگر وہ دونوں لفظ ان کے مخرج کیا ہوں؟ دور دور ہوں. نحو مثال کے طور پر، وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، تو یہاں شہید اور شدید، ہا اور دال آئے، اور ہا اور دال کا مخرج ایک دوسرے سے دور ہے، تو ان کو جس کو جناس لاحق کہیں گے. تو اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اور انسان جو ہے خود بھی اس پر گواہ ہے. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اور بے شک وہ مال سے شدید محبت کرنے والا ہے. خیر سے کیا مراد ہے یہاں؟ مال مراد ہے، تو وہ مال کی محبت میں بڑا شدید ہے، یعنی مال سے بڑی محبت کرنے والا ہے. وَجِنَاسُ قَلْبٍ، بھئی اگر حیعت میں فرق آئے تو اس کو کہتے ہیں محرف،
اگر عدد میں فرق آئے تو اگر شروع میں زیادتی ہے تو مطرف، آخر میں زیادتی ہے تو مزید، اور اگر نوع کے اندر اختلاف آئے تو پھر اگر قریب المخرج ہو دونوں حروف تو اس کو مضارع، اور اگر بعید المخرج ہو تو لاحق. اب صرف ایک قسم رہ گئی، کون سی؟ جس میں فرق صرف کس میں آئے گا؟ ترتیب کے اندر. تو کہتے ہیں اس کو وجناس قلب، اس کو جناس قلب کہیں گے. ان اختلفا فی ترتیب الحروف، اگر وہ دونوں لفظ مختلف ہوں حروف کی ترتیب میں فقط، صرف اس میں، یعنی کنیل ولین، نیل اور لین. نیل دریا کا نام ہے، دریائے نیل مصر میں، اور لین، لین کا معنی ہے نرمی. تو دیکھو صرف کس میں فرق ہے؟ صرف ترتیب میں فرق ہے، باقی تینوں چیزیں، حرکتیں بھی ایک جیسی ہیں اور ہیئت بھی، حرکتیں یعنی وہی ہیئت، ہیئت ایک جیسی، تعداد بھی ایک جیسی اور نوع بھی ایک جیسی. صرف ترتیب الگ ہے کہ پہلے میں نون شروع میں ہے، لام آخر میں، اور دوسرے میں لام شروع میں ہے اور نون آخر میں. اور جیسے کہ وساقن وقاسن، ساق پنڈلی کو کہتے ہیں، قاس بے رحم آدمی جو ہو، ظالم آدمی جو ہو اس کو کہتے ہیں، یہ قساوت سے ہے، قساوت، سمجھ میں آیا؟ تو ساق اور قاس، دیکھیں یہاں بھی صرف ترتیب میں فرق ہے، باقی تین چیزیں ایک جیسی ہیں. تو اس کو کیا کہیں گے؟ جناس قلب کہیں گے، جناس قلب. بات سمجھ میں آ گئی؟ اگر ترتیب میں فرق ہو تو کیا کہا جاتا ہے اس جناس کو؟ جناس قلب کہتے ہیں. جناس قلب کی ایک اور مثال، جیسے آپ دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہم اجعلنا من المرحومین، اللہم اجعلنا من المرحومین، ولا تجعلنا من المحرومین، ولا تجعلنا من المحرومین. تو ایک میں لفظ آیا مرحومین، اس میں را پہلے، مرحومین پھر ہا ہے، اور دوسری میں لا تجعلنا من المحرومین، وہاں ہا پہلے ہے اور را بعد میں ہے، صرف اتنا فرق ہے بھائی. تو یہ جناس قلب ہے. اللہم اجعلنا من المرحومین، اے اللہ ہمیں بنا دے ان لوگوں میں سے جن پر رحم کیا جائے. ولا تجعلنا من المحرومین، اور اے اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے نہ بنا جو محروم کیے جائیں بھائی، جو محروم ہو. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ جناس محرف بھائی کس کو کہتے تھے؟ جس میں فرق صرف کس میں آئے؟ حرکت و سکون میں، حرکت و سکون میں، اس کو کہتے تھے جناس محرف. جناس محرف کی مثال اردو کے اندر بھائی، جناس محرف کی مثال، شاعر کہتا ہے گلے سے لگتے ہی جتنے گلے تھے بھول گئے، گلے سے لگتے ہی جتنے گلے تھے بھول گئے، وگرنا یاد تھیں ہم کو شکایتیں کیا کیا، وگرنا یاد تھیں ہم کو شکایتیں کیا کیا. تو دیکھیے مقام استشهاد ہے گلے، اور آگے آ رہا ہے گلے، گلے سے لگتے ہی جتنے گلے تھے بھول گئے. تو گلے اور گلے صرف کس کا فرق ہے؟ حرکت کا فرق ہے بھائی. تو یہ جناس محرف ہے بھائی. گلے سے لگتے ہی جتنے گلے تھے بھول گئے، وگرنا یاد تھی ہم کو شکایتیں کیا کیا. اب تصدیر، ویسمى رد العجوز على الصدر وفي النثر ان يجعل احد اللفظين المكررين او المتجانسين او الملحقين بهما بان جمعهما اشتقاق او شبهه في اول الفقره والثاني في اخرها. تصدیر بھائی صاد کے ساتھ تصدیر، اور اسی کو رد العجوز على الصدر بھی کہتے ہیں. رد العجوز على الصدر، یاد رکھیے بھائی، صدر، صدر کلام کہتے ہیں کلام کا اول حصہ، صاد کے ساتھ. صدر کلام کسے کہتے ہیں؟ کلام کا اول حصہ، شروع کا حصہ جو ہے. اور عجوز، عجوز کہتے ہیں کسی چیز کا جو پچھلا حصہ ہوتا ہے، پچھلا دھڑ ہوتا ہے، اس کو عجوز کہا جاتا ہے.
تو یہاں جو کلام کا آخری حصہ ہے اس کو کیا, وہ کیا ہے؟ عاجز ہے. جیم پر پیش پڑھنا بھائی, عاجز عاجز. تو رد تصدیر بھی کہتے ہیں اس کو, اور رد العجز علی الصدر یعنی پچھلے حصے کو لوٹانا, علی الصدری کس پر؟ شروع والے حصے پر. آخر کلام کے آخری حصے کو لوٹانا کس پر؟ شروع والے حصے پر. بھائی یہ تصدیق یا رد العجز علی الصدر یہ ہے کہ آپ اپنے کلام میں دو لفظ لاتے ہیں اور وہ دو لفظ ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں, اور ایک کو لے آتے ہیں آپ کلام کے جملے کے فقرے کے شروع میں اور دوسرے لفظ کو لے آتے ہیں اس کے آخر میں. اس کو کہتے ہیں رد العجز علی الصدر. بات سمجھ میں آئی؟ رد العجز علی الصدر کیا ہے؟ دو لفظ آپ اپنے کلام میں لاتے ہیں جو ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں, اور کہاں پر لاتے ہیں؟ ایک کو, ایک لفظ کو لاتے ہیں فقرے کے جملے کے شروع میں اور دوسرے کو لاتے ہیں اس کے آخر میں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ ہے رد العجز کہ آپ نے آخری حصے کو لوٹایا ہے کس پر؟ پہلے پر. یعنی شروع میں جو چیز تھی, جو لفظ تھا, آخری حصے کو بھی اسی پر لوٹا دیا, اس میں بھی وہی لفظ لے آئے. بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ پھر یاد رکھیے یہ جو دو لفظ ہیں, جو دو لفظ ہیں ان میں پھر چار صورتیں ہیں, چار صورتیں تو چار قسمیں بن جائیں گی. ہونا تو چاروں میں یہی ہے کہ ایک لفظ کہاں آئے گا؟ شروع میں, اور دوسرا کہاں آئے گا؟ آخر میں. لیکن یہ جو دو لفظ ہیں ملتے جلتے, یہ کبھی لفظین مقررین ہوں گے, یعنی اسی لفظ کا دوبارہ تکرار کر دیں گے آپ. وہی بعین ہی وہی لفظ جو آپ نے شروع میں ذکر کیا تھا, وہی لفظ کہاں پر لے آئے؟ آخر میں لے آئے. تو ان کو کہیں گے لفظین مقررین, اسی کا تکرار ہے, مقرر ہیں. یا وہ یہ دو لفظ متجانسین ہوں گے, یعنی ان میں سنت جنات ہوگی. کیا ہوگی؟ سنت جنات, یعنی لفظ تو ایک جیسے ہوں گے لیکن معنی کیا ہوگا؟ الگ الگ, لیکن تلفظ میں دونوں ایک جیسے ہوں گے, جو آپ شروع میں لائے اور جو دوسرا لفظ آخر میں لائے. تیسری صورت کہ وہ لفظ مقررین بھی نہیں, متجانسین بھی نہیں ہیں وہ دو لفظ, البتہ وہ دونوں ملحق ہیں, ملحق ہیں متجانسین کے ساتھ. کس کے ساتھ ملحق ہیں؟ یعنی ملائے گئے ہیں متجانسین کے ساتھ, یعنی ان جیسے ہیں, ان جیسے ہیں. اس میں پھر دو صورتیں ہیں کہ دونوں لفظوں کا اشتقاق ایک ہی مادے سے ہوا ہوگا, لفظوں کی صورت تو الگ الگ ہے لیکن اشتقاق دونوں کا کس سے ہوا ہے؟ ایک ہی مادے سے اشتقاق ہوا ہے. تو یہاں پر کہیں گے کہ ان کو جمع کرنے والی چیز اشتقاق ہے. کیا چیز ہے؟ اشتقاق, کہ ایک ہی مادے سے ان کا اشتقاق ہوا ہے. اور چوتھی صورت یہ کہ دو لفظ ہیں وہ مقررین بھی نہیں ہیں, متجانسین یعنی ان میں صنعت جنات بھی نہیں ہے, اور نیز اشتقاق بھی ان کا ایک مادے سے نہیں ہوا. ایک کا اشتقاق کسی اور مادے سے ہے, دوسرے کا اشتقاق کسی, ہاں البتہ اول نظر میں یوں لگتا ہے, انسان یوں سمجھتا ہے شاید ان کا اشتقاق ایک ہی مادے سے ہے, لیکن جب ذرا غور کرتا ہے تو پتہ چلتا ہے نہیں, ان کا اشتقاق ایک مادے سے نہیں, پہلے لفظ کا اشتقاق کسی اور مادے سے ہے, دوسرے کا اشتقاق کسی اور مادے سے. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ چار قسمیں ہوں گی. تو پہلے بتائیے رد العجز علی الصدر کسے کہتے ہیں؟ کہ شروع میں جو لفظ لائے ہیں آخر میں بھی وہی لفظ لے آئے, اس کو کہتے ہیں رد العجز علی الصدر. کہ آپ نے رد العجز پچھلے حصہ جو کلام کا آخری حصہ ہے اس کو لوٹا دیا کس پر؟ پہلے حصے پر, یعنی اس جیسا اس کو بنا دیا بھائی. اور پھر اس میں یہ جو دو لفظ ہے یا تو یہ دونوں کیا ہوں گے؟ مقررین, یعنی وہی لفظ ہے اسی کو آپ دو دفعہ لے آئے, یا یہ دو لفظ کیا ہوں گے؟ متجانسین, یعنی ان میں صنعت جنات ہوگی, صورت ایک جیسی ہوگی لیکن معنی الگ الگ ہو. تیسری صورت کیا ہے کہ یہ دو لفظ کیا ہوں, ان کو جمع کرنے والی کیا چیز ہو؟ اشتقاق ہو. دونوں کی صورت بھی بالکل الگ الگ ہے لیکن دونوں کا اشتقاق ایک ہی مادے سے ہوا ہوگا بھائی. اور یا چوتھی صورت کیا ہے کہ شبہ اشتقاق ان کو جمع کرنے والا ہے, یعنی بظاہر یوں لگتا ہے کہ شاید ان کا اشتقاق ایک ہی مادے سے ہوا ہے,
یعنی ابتداءً یوں لگتا ہے یہ ایک ہی مادے سے اشتقاق ہوا ہے، لیکن جب انسان ذرا سا غور کرتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ نہیں، ایک مادے سے ان کا اشتقاق نہیں ہے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے اب صرف ترجمہ ہے. التصدیر، تصدیر جو ہے ویسمى رد العجوز على الصدر، اور اس کو رد العجوز على الصدر بھی کہتے ہیں. ہوا فی النثر، وہ نثر کے اندر، نثر کسے کہتے ہیں؟ جو نظم نہ ہو. ایک ہے اشعار اور ایک ہے عام کلام، یہ جو عام کلام ہوتا ہے اس کو نثر کہتے ہیں. ہوا فی النثر، وہ نثر کے اندر یہ ہے کہ ایو جعل احد اللفظین المقررین، کہ رکھ دیا جائے دو مقرر لفظوں میں سے ایک کو، اول متجانسین، یا دو متجانس لفظوں میں سے ایک کو، اول ملحقین بہما، یا وہ دو لفظ جو ملحقین بالمتجانسین ہیں. ہما ضمیر کس کو راجع؟ متجانسین. متجانسین کے ساتھ جو دو ملحق ہیں ان میں سے ایک کو رکھ دیا جائے. آگے آ رہا ہے دو لفظ چھوڑ کر تین لفظ، فی اول فقرتین، کہاں پر رکھ دیا جائے؟ ایک لفظ کو اول فقرہ میں، والثانی فی آخرہا، اور دوسرے کو فقرے کے آخر میں، یعنی جملے کے آخر میں. فقرہ کہتے ہیں کلام کے جو اندر چھوٹے چھوٹے جملے، چھوٹے حصے آتے ہیں، اس کو فقرہ کہتے ہیں. اور عموماً اس میں رعایت سجع بھی ہوتی ہے، ایک جیسے وزن پر عموماً یہ ختم ہوتے ہیں. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی اس کو فقرہ کہتے ہیں. فقرہ اصل میں کہتے ہیں، فقرہ یہ ریڑھ کی ہڈی میں جو مہرہ ہے، ایک ایک ہڈی ہے، اس کو کہتے ہیں فقرتن. اور اس شکل پر جو زیور بنایا جاتا اس کو فقرتن کہتے، اصل میں اس کو کہتے. جو ریڑھ کی ہڈی کی مہرے جو ہیں اس صورت پر جو زیور بنایا جاتا اس کو کیا کہتے تھے؟ فقرہ. پھر یہ جو کلام کے چھوٹے چھوٹے حصے جو ہیں بھائی، جیسے ریڑھ کی ہڈی کے مہرے ایک دوسرے جیسے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے مثل ہوتے ہیں، اسی طرح کلام کے اندر بھی بعض اوقات کیا کیا جاتا ہے، نثر کے اندر چھوٹے چھوٹے فقرے، چھوٹے چھوٹے جملے لائے جاتے ہیں اور وہ ایک دوسرے جیسے ہوتے ہیں، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہر ایک کو فقرہ کہتے ہیں. تو ان میں سے ایک کو لایا جائے، فی اول الفقرتی، فقرے کے شروع میں، وسانی فی آخرہا، اور دوسرے کو آخر میں. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی؟ دوبارہ ترجمہ دیکھیں. وہ نثر میں یہ ہے کہ رکھا جائے دو مقرر لفظوں میں سے ایک کو، یا دو متجانس لفظوں میں سے ایک کو، یا وہ جو دو ملحق ہیں کس کے ساتھ؟ متجانسین کے ساتھ. ان میں سے ایک کو کہاں رکھا جائے؟ فی اول الفقرتی، اول فقرہ میں، اور دوسرے کو آخر فقرہ میں. اور اچھا، درمیان میں، اول ملحقین بہما، وہ دو جو ملحق ہیں کس کے ساتھ؟ متجانسین. وہ کیا کیا ہیں؟ وہ بھی بیان کر رہے ہیں. بِأَن جَمَعَهُمَا اشْتِقَاقٌ، بَعِن صورت، کہ ان دونوں کو، ان دو لفظوں کو جمع کرتا ہے. کیا چیز جمع کرتی ہے؟ اشتقاق، یعنی دونوں کا اشتقاق ایک مادے سے ہوتا ہے. او شِبْهُهُ، یا ان دو لفظوں کو کیا جمع کرتا ہے؟ شبہ اشتقاق، یعنی وہاں اشتقاق کا شبہ پڑتا ہے. تو یہ اشتقاق تو نہیں، البتہ یہ اشتقاق کے مثل ہیں. سورہ سمجھ میں آگئے؟ تو یہ شبہ اشتقاق. نحو قوله تعالی، جیسے کہ اللہ تعالی کا قول ہے، وَتَخْشَ النَّاسَ، اور تو لوگوں سے ڈرتا ہے، وَاللَّهُ أَحَقُّ أَن تَخْشَاهُ، اور اللہ زیادہ حقدار ہے کہ تو ان سے ڈرے. اب دیکھیے شروع میں آیا تخشا، اور آخر میں بھی کیا آیا؟ تخشا. اور دیکھیے یہ لفظین مقررین کی مثال ہے، وہی تخشا لفظ شروع میں بھی ہے اور وہی تخشا آخر میں بھی ہے. وقولی کا، اور جیسے کہ آپ کا قول، سائل اللئیم یرجع ودمعہ سائل. بھئی یہاں آیا سائل ایک شروع میں، ایک سائل آخر میں آیا، اور دونوں کا معنی الگ الگ ہے، تو یہ متجانسین کی مثال ہوئی. ایک شروع میں آ رہا ہے اور ایک آخر میں آ رہا ہے، ان میں صنعت جناس ہے اور معنی دونوں کا الگ الگ. آپ جی سائل، پہلا سائل سوال سے ہے، مانگنے سے، مانگنا، پوچھنا. سائل اللئیم، لئیم کہتے ہیں کمینہ اور گھٹیا آدمی، کمینے اور گھٹیا آدمی سے مانگنے والا یرجعو واپس لوٹتا ہے. ودمعہ سائل، اور اس کے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں، اس کا آنسو بہ رہا ہوتا ہے. تو یعنی کمینے سے جو مانگتا ہے اس کو ناکامی کے علاوہ اور کوئی صورت سامنے نہیں آتی اس کے.
تو دیکھیے سائل پہلا یا کس سے ہے؟ سوال سے، اور دوسرا سائل سیلان بہنے سے ہے بھائی، تو معنی الگ الگ. الاول من السؤال والثانی من السیلان، پہلا سائل سوال سے ہے اور دوسرا سائل سیلان، یا پر بھی فتحہ پڑھنا بھائی، من السیلان سیلان بہنے سے ہے. پہلی مثال، سب سے پہلی مثال، وتخشى الناس والله احق ان تخشاه، یہ کس کی مثال ہے؟ مقررین. اور سائل اللئیم یرجع ودمعه سائل، یہ کس کی مثال؟ متجانسین کی. ونحو، اور جیسے کہ استغفروا ربکم انہ کان غفارا، اور مغفرت مانگو تم اپنے پروردگار سے، یقیناً وہ بہت بخشنے والا ہے. استغفروا اور غفارا، استغفروا اور غفار، یہاں یہ کس کی مثال ہے؟ ملحق بالمتجانسین کی. اور اس کی دو صورتیں تھیں کہ جمع کرنے والی چیز اشتقاق ہوگا یا شبہ اشتقاق. یہاں کیا چیز جمع کرنے والی ہے دونوں کو؟ اشتقاق، کیونکہ دونوں کا اشتقاق ہوا ہے مغفرت سے. استغفروا یہ صیغہ بھی مغفرت سے مشتق، اور غفار یہ صیغہ بھی مغفرت سے مشتق. ونحو، اور جیسے کہ مثال، قال انی لعملکم من القالین. قال ضمیر راجع حضرت لوط علیہ السلام کو، حضرت لوط علیہ السلام فرمانے لگے انی، بے شک میں، لعملکم تمہارے عمل سے، من القالین بیزار ہونے والوں میں سے ہوں. کس میں سے ہوں؟ میں تمہارے اپنے قوم سے کہہ رہے ہیں کہ تم جو عمل ہے تمہارا، میں اس سے بیزار ہونے والوں میں سے ہوں بھائی، بیزار ہونے. اب دیکھیے شروع میں آیا قالا اور آخر میں آیا القالین، تو شبہ پڑتا ہے کہ شاید ان دونوں کا اشتقاق ایک ہی مادے سے ہے، تو یہ شبہ اشتقاق ہے. دونوں میں کیا ہے؟ اشتقاق کے مثل ہے بھائی، اشتقاق نہیں ہے، کیونکہ دونوں کا مادہ الگ الگ ہے. پہلا جو قالا آیا، یہ اس کا مادہ ہے قول، قاف واو لام، اور دوسرا قالین جو آیا اس کا مادہ ہے قاف لام یا، قلیون قلیون، اور اس کا معنی، قلیون کے معنی ہوتے ہیں نفرت کرنا، بیزار ہونا. قال انی لعملکم من القالین، حضرت علیہ السلام فرمانے لگے کہ بے شک میں تمہارے عمل سے، من القالین بیزار ہونے والوں میں سے ہوں. تو دیکھو چاروں کی مثالیں آ گئیں. یہ تھا نثر میں. وفی نظمی، نظم کے اندر رد العاجز علی الصدر کسے کہتے ہیں بھائی؟ دیکھیے نظم کے اندر، ادھر توجہ کیجیے، یہ تھا رد العاجز علی الصدر کس کے اندر؟ نثر میں. آپ رد العاجز علی الصدر ذکر کریں گے نظم یعنی اشعار میں. اشعار میں رد العاجز علی الصدر یہ ہے کہ دوسرا لفظ کون سا؟ وہ شعر کے بالکل آخر میں آئے گا. کہاں پر؟ شعر کے بالکل آخر میں. اور پہلا لفظ وہ پہلے مصرے کے شروع میں آئے گا، یا پہلے مصرے کے درمیان میں آئے گا، یا پہلے مصرے کے آخر میں آئے گا، یا دوسرے مصرے کے شروع میں آئے گا. توجہ ہے سبق کی طرف. دو لفظ آنے ہیں نا، دوسرے میں تو کہاں پر آنا ہے؟ ہمیشہ دوسرے مصرے کے بالکل آخر میں. اور پہلا کہاں آ سکتا ہے؟ چار جگہ آ سکتا ہے، پہلے مصرے کے شروع میں، یا پہلے مصرے کے درمیان میں، یا پہلے مصرے کے آخر میں، یا دوسرے مصرے کے شروع میں. تو چار صورتیں ہیں، اور پھر ہر ایک کے اندر وہ دو لفظ یا متجانسین ہوں گے، یا مقررین ہوں گے، یا جامعہ اشتقاق ہوگا، یا جامعہ شبہ. تو ہر ایک میں چار چار صورتیں بن گئیں، تو کل 16 قسمیں ہو گئیں. کتنے قسمیں؟ 16 قسمیں. بس یہ ایک دو مثالیں ذکر کریں گے. تو کہتے ہیں وفی النظم، اور نظم کے اندر رد العجوز علی الصدر جو ہے وہ یہ ہے کہ ان یکون احدہما فی آخر البیت، کہ ان دو لفظوں میں سے ایک تو شعر کے آخر میں ہو، بالکل آخر میں، والآخر فی صدر المصرع الاول، اور دوسرا لفظ کہاں ہو؟ پہلے مصرے کے شروع میں، او بعدہ، یا اس کے بعد ہو. باقی تفصیل انہوں نے بیان نہیں کی، میں نے تفصیل بیان کر دی. انہوں نے کیا کہا؟ پہلا ایک لفظ کہاں ہو؟ شیر کے بالکل آخر میں، اور دوسرا کہاں ہو؟
پہلے مصرے کے شروع میں ہو یا اس شروع کے بعد ہو، یعنی شروع کے بعد درمیان بھی ہو سکتا ہے، پہلے مصرے کے آخر میں بھی ہو سکتا ہے، اور دوسرے مصرے کے شروع میں بھی ہو سکتا ہے. نحو قولہ، جیسے کہ ایک شاعر کا قول ہے، سریع الى ابن العم يلطم وجهه وليس الى داع الندى بسريع. سریع، وہ بڑا تیز ہے، الى ابن العم اپنے چچا زاد کی طرف، یلطم وجهه تھپڑ مارتا ہے اس کے چہرے پر، کسی کی مذمت بیان کر رہا ہے شاید کہ وہ بڑا شریر آدمی ہے، اپنوں کو تکلیف دینے اور نقصان دینے کے اندر بڑا تیز ہے، بڑی جرت دکھاتا ہے. سریع الى ابن العم يلطم وجهه، وہ بہت تیز ہے اپنے چچا زاد کی طرف تھپڑ مارتا ہے اس کے چہرے پر. وليس الى داع الندى بسريع، داعی کہتے ہیں دعوت دینے والا، ندا کہتے ہیں سخاوت کو، اور وہ سخاوت کی طرف، دعوت دینے والے کی طرف تیز نہیں ہے، یعنی اس کی دعوت کی طرف تیزی سے جانے والا نہیں اور اس کو قبول کرنے والا نہیں ہے، تو یعنی شریر آدمی ہے. معنی سمجھ میں آ گیا؟ سریع الى ابن العم يلطم وجهه وليس الى داع الندى بسريع، وہ تیز ہے اپنے چچا زاد کی طرف کے تھپڑ مارتا ہے اس کے چہرے پر. وليس الى داع الندى بسريع، اور وہ سخاوت کی طرف، دعوت دینے والے کی طرف اس کی جانب جانے میں تیز نہیں ہے. تو مقام استشهاد کیا ہے؟ سریع، ایک سریع تو بالکل شعر کے آخر میں آیا، اور دوسرا کہاں آیا؟ بالکل شروع میں آ گیا. اگلا شعر کسی اور شاعر کا ہے، کہتا ہے، تمتع من شمیم عراری نجد فما بعد العشیت من عراری. تمتع، نفع اٹھا لے، امر کا صیغہ ہے، شاعر اپنے کسی ساتھی سے کہہ رہا ہے، تمتع تو نفع اٹھا لے من شمیم عراری نجد. شمیم کہتے ہیں خوشبو کو، شمیم خوشبو، عرار، عرار یہ پھول ہے زرد رنگ کا، زمین پر پھیلا ہوتا ہے اور زرد رنگ کا، اسے جنگلی نرگس کہتے ہیں، کہتے ہیں خوشبودار پھول ہے بھائی، زمین پر پھیلا ہوتا ہے، پودا وغیرہ اس کا نہیں ہوتا بھائی. تو شاعر کہتا ہے اپنے ساتھی سے، تو نفع اٹھا لے من شمیم عراری نجد. نجد جگہ کا نام ہے، نجد کے جنگلی نرگس کی خوشبو سے تو نفع اٹھا لے. شاعر اپنے ساتھی کو کیا کہتا ہے؟ نجد کے جنگلی نرگس کی خوشبو سے تو نفع اٹھا لے. فما بعد العشیت من عراری، پس شام کے بعد جو ہے عرار نہیں ہوگا، یہ جنگلی نرگس نہیں. بھئی یہ شاعر تھا، سفر پر کہیں نکلنے والا تھا اس علاقے سے اپنے کسی ساتھی کے ہمراہ، تو اس کو کہتا ہے کہ بھئی اس یہ علاقہ ہے اور یہاں کے پھولوں کی خوشبو ہے، یہ اپنا وطن ہے، اس کی خوشبو سے جتنی لذت اٹھانا چاہتے ہو، جتنا نفع اٹھانا چاہتے ہو اٹھا لو، کیونکہ شام کے بعد پھر یہ خوشبو نہیں ہوگی، یہ پھول نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم اس علاقے سے نکل جائیں گے جہاں پر یہ پھول پائے جاتے ہیں. معنی سمجھ میں آ گیا؟ تمتع من شمیم عراری نجد، تو نفع اٹھا لے نجد کے جنگلی نرگس کی خوشبو سے، نجد وہ جگہ جہاں پر یہ پھول تھے بھائی. فما بعد العشیت من عراری، عشیہ کہتے ہیں شام کا وقت بھائی، زوال کے بعد کا وقت شام تک، یہ سارا کیا ہے؟ عشیہ ہے. بس شام کے بعد جو ہے عرار، یعنی وہ جنگلی نرگس نہیں ہوگا. مقام استشهاد یہاں کیا ہے؟ عرار. یہ دوسرا عرار تو کہاں رہا ہے؟ شعر کے بالکل آخر میں. اور پہلا عرار پہلے مصرے کے بیچ میں، درمیان میں آ رہا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.